الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أما بعد فأعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم رضي الله عنهم ورضوا عنه وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب وقال شاعر ذکر صحابہ میں صبح و شام کرتا ہوں صحابہ کے چاہنے والوں کو میں سلام کرتا ہوں عداوت نہیں ہے میری کسی سے مگر دشمنان صحابہ پہ لعنت میں سر عام کرتا ہوں تو حضرات عزیز شام ارباب علم و دانش آج جس موضوع سخن پر میں اپنے لبوں کو جنبش دینے چلا ہوں وہ ہے مراد علی وہ ہے مراد نبی دماد علی کفر میں گرم اسلام پر نرم جرنیل لاجواب سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ تو حضرات کون عمر میرے نبی کا یار عمر کون عمر میرے پیغمبر کا حبدار عمر کون عمر جس کے ارادے سے آیات حجاب اتری ارے کون عمر جس کا نام سن کر کفر لرزتا ارے کون عمر جس کو دیکھ کر شیطان رستہ چھوڑ دیتا ارے کون عمر جس کا نام سن کر ایرانیوں کے دل کانپ اٹھتے ارے کون عمر رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کے مصداق میں عمر ارے کون عمر اولئک هم المفلحون کے مصداق میں عمر ارے کون عمر اولئک هم المتقون کے مصداق میں عمر ارے کون عمر اولئک هم المؤمنون کے حقا کے مصداق میں عمر ارے کون عمر محمد الرسول اللہ والذین معه والذین واو اشداو على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا کے مصداق میں عمر ارے کون عمر اٹھائیے ابو داؤد علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المهديين کے مصداق میں عمر ارے کون عمر دس اشرم بشرا میں سے عمر فی الجنہ کے اعزاز سے نوازے گئے ارے کون عمر بغض ابی بکرین وہ عمر من الملائکہ دی گئے مصداق میں عمر ارے کون عمر اٹھائیے مسند احمد 12186 نمبر حدیث لو کان بعدی نبی لکان عمر ابن الخطاب ارے کون عمر ارے کون عمر جب میں یہ پڑھتا ہوں کہ اس نے 22 لاکھ مربع میل تک اسلام کا پرچم لہرایا تو کہتا ہوں وہ آدھی دنیا کا حکمراں تھا جب میں یہ پڑھتا ہوں کفر لرزتا تھا تو کہتا ہوں وہ آدھی دنیا کا حکمراں تھا جب میں یہ پڑھتا ہوں شیطان رستہ چھوڑ دیتا تھا تو کہتا ہوں وہ آدھی دنیا کا حکمراں تھا جب میں یہ پڑھتا ہوں کہ اس کو دیکھ کر اس کے دور کے اندر رایا سوتی تھی حاکم جاگتے تھے تو کہتا ہوں وہ آدھی دنیا کا حکمراں تھا جب میں یہ پڑھتا ہوں کہ وہ خود پیدل غلام سوار ہوتا تھا تو کہتا ہوں وہ آدھی دنیا کا حکمراں تھا جب میں یہ پڑھتا ہوں کہ وہ بیوہ اور یتیموں کا بوجھ اٹھایا کرتا تھا تو کہتا ہوں وہ آدھی دنیا کا حکمراں تھا تو حضرات کون عمر جب میں یہ پڑھتا ہوں کہ وہ اینٹ لے کر درخت کے سائے کے نیچے سو جایا کرتا تھا تو کہتا ہوں وہ حکمراں بھی مگر کہا تھا وہ حکمراں بھی مگر کہا تھا وہ آدھی دنیا کا حکمراں تھا کفر کی موجوں پہ حق پرستوں پہ سادہ کشتی کا بادباں تھا بڑا مبارک ہے نام ہے اس کا ستاروں جیسا مقام ہے اس کا وہ ایک شاہین صفت مجاہد جو سوئے منظر روا دوا تھا کیا خبر تھی اس کا سکہ جہاں میں جاری کہا کہا تھا حسن سے پوچھو علی سے پوچھو تم اس کے بارے نبی سے پوچھو اندھیری شب میں چراغ بن کر جو پوری دنیا میں زوف شاہ تھا
अरे कौन उमर मर्दे जलाल मर्दे हुनर भेजना पड़ा, ऊंचे बदन पर ऊंचा ही सर भेजना पड़ा। सबसे बड़े नबी की हिफाजत के वास्ते फौलाद से भी सख्त बशर भेजना पड़ा। बढ़ने लगा था जोर जहालत की फौज का, तो रूवे जमी पर खुदा को उमर भेजना पड़ा। वसलाम।